السلام علیکم منش میں ایک کسانوں کی فنکار دانش بلوچ انچو کی جمع زانے کے پورا ملک تو کا کرونا وائرس یک باز یعنی یک مصیبت طور سے کیسے نازل ہوتا تو یہ کرونا وائرس سے بچے کے طریقے کار ہمیشہ کہ ماں شما کیسے تپے سرا ماس کے بھی بندے وہ پدا ہر وقت ہمارا ایک پشان کے یا کل کے بیتے تو ماں تپے سرا تو دس تھیر بھی کنے تاکہ دومی مردما یہ جراثیم ملک گنتے وہ دومی مسئلہ شی کہ اگا ماں کسی ہوا دست بھی ممل لائنے وہ پرچے کے دست میں لینا گا چھے یہ ایک دگرا سے جراثیم کہتے ہیں پتہ شفٹ بہنتے ہیں منتقل بہنتے تو کوشش ہمیں بیکنے کہ ماں یک مرد میں چھے دومی مرد میں چھے فاصلہ تو کا یک میٹر فاصلہ تو کا لگیں وہ دومی کا پیشے کہ ماں کہتے ہیں رش سے جاگے چھے پریز بیکنے ہمود از باز رش ہیں ماں او دا ہم مروئیں اور او دا پریز بیکنے گورنمنٹ ہم یہ پابندی لگائیں تھا لاک ڈاؤن کتگی لاک ڈاؤن نے مقصد ہی ہمیشہ کہ ماں یک دگرے گما اجتماعی طور سرا گیشتر ممل لیں اور یک دگی تاکہ یہ جراثیم یک دگرے گما پاس میں بنتے ہیں وہ پدا مواد بھی احتیاط بھی کریں یہ احتیاط بہت ضروری ہے بچے کہ ماں احتیاط نہ کریں گڑا کہتے ہیں یہ بیماری یک دگرے سے منتقل کرتے ہیں تو گورنمنٹ یہ پابندی یہ تھا اور ماں فائدے کے پابندی نہیں سرا عمل بھی کریں وہ پتہ بار بار موتی دستانہ کیسے صابن لوگاں بشو دیں ہر وقت کے ماں اگر ڈنا درکائیں یا ڈنا سے پتہ واپس لوگا بیائیں تو لوگا بیائیں صابن لوگ موتی دستانہ کم از کم 30 سیکنڈ تک ہوتی دستانہ بشو دیں تو اس سے ماں گیشتر بچت کریں یہ چیزیں سے میں بچت بھی کر دیں تو من ہوتی درائیں قوما سے ہوتی درائیں معلومہ سے ہمیں دستبندی کرنا کہ یہ ہدایتیں نہیں سرا عمل بکنے گورنمنٹ ہدایتیں نہیں سرا عمل بکنے کہ گورنمنٹ لاک ڈاؤن کو تھا اور لاک ڈاؤن تو کا کہتے ہیں ماں ایک دگری کو ماں ملنے کا سے پرہیز بکنے گیشتر لوگ تو کا بنن دے تو شرط رہے پرچے کے اشے سے کہ ماں بیماریاں سے بچت کریں کرونا وائرس سے بچت کریں اللہ پاک مارا کہتے ہیں بیماری سے بے بچ اور تو سے معلوم کرنا میں ہمیں چھو معلوم کرتا میں ہمیں چھو دوست مرد مستا میں ہمیں چھو ملک تو کا عوام ہستے ہیں ادھر سن بیماری سے بے چینی میں نے اللہ پاک سے ہمیں دعائیں اور ہر وقت نماز بوانے دعا بھی کریں اللہ پاک سے ہمیں دعا بھی کریں کہ مارا اللہ پاک یہ بیماریاں سے بے بچ چینی بعض بعض میں نے دعائیں